حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں جب جنت میں تھا مجھے کسی کے قرآن پاک پڑھنے کی آواز سنائی دی۔ میں نے پوچھا، یہ کس کی آواز ہے؟ مجھے بتایا گیا کہ یہ آواز حارث بن نعمان کی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، والدین سے نیکی کرنے کا یہی صلہ ملتا ہے۔ حارث بن نعمان سب سے بڑھ کر والدہ کے ساتھ نیکی کرتے تھے۔ دوستوں، ایک مرتبہ شیطان نے فرعون بادشاہ کے دروازے پر دستک دی۔ فرعون بادشاہ نے پوچھا، کون ہو؟ شیطان نے کہا، لعنت ہے تجھ پر کہ دعویٰ خدائی کا کرتا ہے لیکن یہ معلوم نہیں کہ دروازے پر کون ہے۔ دوستوں، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میری امت میں ایسے برے لوگ پیدا ہو جائیں گے جو جناکاری، ریشم کا پہننا، شراب کا پینا اور گانا بجانے کو حلال بنا لیں گے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، عورت سے 4 چیزوں کی وجہ سے نکاح کیا جاتا ہے، اس کے مال، حسب اور نسب اور خوبصورتی اور دینداری کی وجہ سے تمہارا بھلا ہو، تم دیندار عورت کو پسند کر کے کامیاب ہو جاؤ۔ حضور پاک نے فرمایا، ایک شخص راستے پر چلا جا رہا تھا، اس نے راستے پر ایک کانٹے دار ٹہنی دیکھی تو اسے ایک طرف ہٹا دیا، اسی کی وجہ سے اس کی بخشش فرما دی گئی۔ دوستو، اگر آپ کو راستوں پر کوئی ایسی چیز نظر آئے جس کی وجہ سے کسی کو نقصان ہو یا ہونے کا اندیشہ ہو، اسے خدا کے لیے ہٹا دیجیے گا، ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ آپ کی بھی اسی کی وجہ سے مغفرت فرما دے۔ اور اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرو۔ اگر تم اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرو گے تو اللہ… لوگوں نے آج کل گانا بجانا اپنی عادت بنا لی ہے، اور یہ قیامت کی نشانیاں میں سے ایک نشانی ہے، کیونکہ قیامت کے قریب اسی طرح کی بدحالی پھیلنے لگے گی۔ لوگ گناہ کریں گے سرے عام اور ایک دوسرے کو قتل کریں گے، آپس میں لوگ ایک دوسرے سے نفرت کریں گے، اور یہ گناہ کرنے سے اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے اور ہمیں اپنے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں جب جنت میں تھا مجھے کسی کے قرآن پاک پڑھنے کی آواز سنائی دی۔ میں نے پوچھا، یہ کس کی آواز ہے؟ مجھے بتایا گیا کہ یہ آواز حارث بن نعمان کی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، والدین سے نیکی کرنے کا یہی صلہ ملتا ہے۔ حارث بن نعمان سب سے بڑھ کر والدہ کے ساتھ نیک کرتے تھے۔